अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज के व्लॉग में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज है। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अलकादिर की आज समाअत हुई, उसके बाद साइफर की भी समाअत हुई है और खान साहब ने जेल से बैठ के बड़ी सख्त गुफ्तगू की है और जो जेल की निगरानी है वो भी बहुत सख्त कर दी गई है। तो आज जो है काफी इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, सारी जो है एक एक करके आपके साथ डिस्कस करूंगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊं कि आज जो है अलकादिर की समाअत हुई अडियाला जेल के अंदर। अच्छा, ये मैं आप लोगों को बताऊं कि समी इब्राहिम साहब जो थे उन्होंने बकायदा लाइव जो है समाअत देखी, तो उन्होंने कुछ चीजें जो है ना सारी डिस्कस की, वो मैं सारी आप तक बता दूं। अच्छा, ये मैं बताऊं कि आज जो अलकादिर की समाअत हुई जिसके अंदर जो है सलमान सफदर साहब थे, गौहर अयूब साहब थे, अली जफर साहब थे, इमरान खान साहब थे, उसके बाद बुशरा बीबी थी, इमरान खान साहब की फैमिली भी थी। अच्छा, आज जो सहाफी गए हैं आज जेल में और उन्होंने जाके वहां पे जो चीजें देखी वो बड़ी डिफरेंट किस्म की थी। जैसे मैंने आपको बताया था कि लास्ट टाइम जो पीटीआई की क्यादत गई थी खान साहब से मिलने, तो उन्होंने बताया था कि उनके दरमियान जो है ना एक शीशा लगा दिया गया था जिसकी वजह से उनकी प्रॉपर कम्युनिकेशन नहीं हो सकी थी। तो आज भी साफी ने बताया कि आज जब हम अडियाला जेल में अलकादिर के केस को रिपोर्ट करने गए तो वहां पर हमें काफी चेंजेस नजर आए। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊं कि जब वो अदालत में जाते थे तो कोई दीवार और शीशा नहीं होता था, तो बकायदा आज उन्होंने देखा कि उनके दरमियान जो है जज और उनके दरमियान जो है 3 दीवारें और शीशे लगे हुए थे। अब जो पहली लेयर थी वो तो बिल्कुल ही खाली थी, ठीक है। जो दूसरी लेयर थी जहां पब्लिक के बैठने की जगह थी, तो वहां पे वो कहते हैं कि कुछ लोग बैठे हुए थे, लेकिन ऐसा लग रहा था एजेंसियों के लोग थे। और जो तीसरी जगह थी वहां पर सहाफी बैठे हुए थे। अच्छा, उससे पहले जो है बेसिकली डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल जो है वो आए कमरे अदालत में और उन्होंने सहाफियों को कहा कि आपने किसी से कोई सवाल नहीं करना, कोई गुफ्तगू शनीद नहीं करनी, बस आपने ये कार्रवाई सुनी। जिसके ऊपर जो है कुछ सहाफियों ने बड़ा एहतजाज किया। उन्होंने कहा कि देखिए ये एक ओपन ट्रायल है, ठीक है। और आज कुछ चीजें जो है ना बड़ी अजीब देखने को आई अलकादिर के केस में। जब ये सारा केस चल रहा था तो जज साहब से भी उन्होंने कहा कुछ लोगों ने कि हमें आवाज नहीं आई, तो जिसके ऊपर जो है ऐसा लग रहा था कि जज साहब ने भी इस चीज को इग्नोर कर दिया और बिल्कुल ऐसा नजर आ रहा है कि जज साहब भी जो है इस चीज को इतना इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे थे। अच्छा, उसके बाद जो है जब ये केस का ट्रायल हुआ तो सहाफियों को कुछ समझ नहीं आ रही थी, जिसके बाद जो है बैरिस्टर गौर ने भी बाद में आके मीडिया टॉक में बताया कि आज जब समाअत हुई तो ऐसा लग रहा था कि जैसे ये ओपन ट्रायल नहीं है, ठीक है। ओपन ट्रायल में तो होता है कि अवाम भी जा सकती है, सहाफी भी जा सकते हैं और प्रॉपर्ली केस को सुन सकते हैं। और इसी एग्जांपल एक मैं आपको भी बताऊं कि समी इब्राहिम साहब ने बताया कि जब वो गुआंतानामो बे जेल के अंदर गए और 9/11 के जो मुल्जमान थे उनका जब ओपन ट्रायल हुआ था तो बकायदा स्पीकर्स के अंदर पूरी हियरिंग सुनी गई थी और प्रॉपर्ली हमें समझ आई थी। उसके बाद जो है सद्दाम हुसैन का जब ट्रायल हुआ तो प्रॉपर्ली देखा गया था, मुर्सी का हुआ था वो भी प्रॉपर देखा गया था। तो ये जो आज ये ट्रायल हुआ है इसके अंदर तो बकायदा ऐसा लग रहा था कि कुछ भी ये ओपन ट्रायल नहीं है। और जज साहब को उन्होंने रिक्वेस्ट भी की थी कि काइंडली जो है हमें आगे बैठा दिया जाए ताकि हमें प्रॉपर्ली केस का पता चल सके क्या दलाइल दे रहे। उसके ऊपर भी जज साहब ने कोई अमल दरामद नहीं कराया। तो आज जो ये बेसिकली अलकादिर का जो ओपन ट्रायल था वो बस एक चीज मैं आप लोगों को बता दूं कि काफी लोग ये कह रहे हैं कि शायद साइफर केस की तरफ मैं अभी आता हूँ। साइफर केस में शायद खान साहब को जो है ना उनकी सजा मौतुल हो जाए, लेकिन अलकादिर में जो है ना शायद उस केस में उनको सजा दे दी जाए। अच्छा, अब जब ये केस हुआ तो खान साहब ने बेसिकली जो है ना ये जो आज ये सारा कुछ हुआ शीशे लगे, खान साहब ने बेसिकली ना लास्ट जो हियरिंग हुई थी ना उसमें उन्होंने ना कुछ ताकतवर हलकों का जिक्र कर दिया था और उन्होंने एक वर्ड कहा था जंगल का बादशाह, जिसके बाद जो है ना काफी उनकी जेल की जो निगरानी है ना वो सख्त कर दी गई। और आज जो है समी इब्राहिम साहब ने कहा कि जब हम जेल के अंदर एंटर हुए तो जेल हुकाम ने उनको पहले अंदर नहीं आने दिया, फिर उसके बाद काफी देर बाहर खड़ा रखा और कुछ लोग जो है वेस्ट कोट पहनी हुई थी वो चल फिर रहे थे। तो ऐसा लग रहा था जैसे कुछ खुफिया इदारों के लोग जो है ना जेल के अंदर घूम रहे हैं। फिर उनसे आके पूछा आप कौन है, क्या करने आए, सारी तफसीलात दी। अच्छा, खान साहब से जब उनकी बात हुई और खान साहब ने बेसिकली उनको बताया कि इससे पहले जो थे जज बशीर, तो खान साहब ने कहा कि उन्होंने इनकी कनपट्टी पे बंदूक रख के जो है ना मेरी बीवी के खिलाफ फैसला दिलवाया। खान साहब ने बड़ी सख्त गुफ्तगू की है और अब ऐसा लगता है कि पीटीआई और इमरान खान की जो है ना एस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई बहुत ऊपर चली गई है। खान साहब ने कहा कि ये जो बुशरा बीबी को जज बशीर के जरिए सजा सुनाई गई है वो बेसिकली आसिम मुनीर साहब के कहने के ऊपर दी गई है।
اور انہوں نے ڈائریکٹلی جو ہے آرمی چیف صاحب کا جو ہے نام لیا. اس کے بعد خان صاحب نے کہا کہ اگر میری بیوی کو کچھ ہوا تو میں ان کو چھوڑوں گا نہیں اور میں آخری حد تک جاؤں گا. خان صاحب جو ہے بہت اگریسو ہوئے ہیں اور جب سے بشرا بی بی کو زہر دینے کا معاملہ ہے تو خان صاحب جو ہے بہت اگریسولی ٹاک کر رہے ہیں اور اب تو آرمی چیف صاحب کا جو ہے نا وہ اوپنلی لیتے ہیں صحافیوں کے آگے. اور اسی وجہ سے اب انہوں نے بھی یہ بات کی ہے کہ یہ جو اڈیالہ جیل ہے یہ بیسیکلی ایجنسیاں اس کی نگرانی کر رہی ہے اور اندر جو ہے پراپرلی ایجنسی کے لوگ جو ہے نا خان صاحب کی نگرانی کر رہے ہیں. خان صاحب کے جیل کے اندر جو ہے سختی ہو رہی ہے, جیل حکام کا رویہ بھی ان کے ساتھ سخت ہے, شیشے لگا دیے گئے ہیں. اس کے بعد جو ہے اب پارٹی کی عادت جب ملنے آتی ہے, وکلا ملنے آتے ہیں تو اس کے درمیان بھی شیشہ لگا ہوتا ہے, کمیونیکیشن پراپرلی انٹریکشن بھی نہیں ہو پا رہی. اور خان صاحب نے خود اس چیز کا اظہار کیا ہے کہ میں نے صرف ایک بات کی تھی, جنگل کا بادشاہ, اور جس کے بعد جو ہے میرے اوپر بڑی سختیاں ہو گئی, لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھے ان چیزوں سے فرق نہیں پڑتا, مجھے جتنا دبانے کی کوشش کریں گے میں اتنا مضبوط ہوں گا. تو خان صاحب نے آج جو ہے بڑا اوپنلی بات کی ہے اور بشرا بی بی کے حوالے سے وہ تھوڑے سے پریشان ضرور تھے اور انہوں نے اس موقع کے اوپر یہی کہا کہ القادر کا جو کیس ہے اس میں جو گواہان بھی پیش کیے ہیں وہ بھی خان صاحب کے حق میں. انہوں نے یہ بات کی ہے کہ خان صاحب نے کوئی جرم نہیں کیا اور کوئی ایسی ایویڈنس نہیں ہے جس کی بہاف کے اوپر عمران خان کو سزا دی جائے. اور خان صاحب نے جو ہے جیل میں بڑی سخت گفتگو کی ہے اور اب ایسا لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ آج علیمہ خان جو ہے ان کی بہن جو ہے انہوں نے بھی ان کا پیغام جو ہے میڈیا کے ذریعے پہنچایا لوگوں تک کہ خان صاحب نے کہا کہ دیکھیں سائفر کیس جو ہے, آج جب سائفر کیس کی ہیئرنگ ہوئی اور اس کے بعد جب سلمان صفدر صاحب باہر آئے تو وہ تھوڑا سا جو ہے نا ڈس پوائنٹ تھے. اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے کہا کہ میں نے جج صاحب کو کہا کہ میں نے جو ہے نا 18 گھنٹے جو ہے انہوں نے یعنی کہ 11 دن جو ہے انہوں نے بحث کی ہے اور 18 گھنٹے جو ہے نا ٹوٹل انہوں نے پورا کیس پریزنٹ کیا ہے ججوں کے آگے, ٹھیک ہے. اس کے بعد جب انہوں نے کہا کہ دیکھیں اب سب کو پتہ چل گیا سائفر کیا ہے اور اس کیس میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے تو کیوں اس کو ڈیلے کیا جا رہا ہے. آج بھی جب حکومت کے وکلا نے دلائل دیے تو وہ کوئی ایسے آرگومنٹ نہیں تھے جس کے بہاف کے اوپر وہ یہ کہہ سکیں کہ یہ اپنے کیس کا دفاع کریں. اچھا, آج انہوں نے خان صاحب کا بیسیکلی ایک میسج دیا علیمہ خان صاحبہ نے کہ عمران خان صاحب نے کہا کیونکہ آپ کو پتا ہے آگے جو ہے گرمیوں کی چھٹیاں آ رہی ہیں عدالت کی, تو اس میں خان صاحب کو القادر کے کیس کے اندر جو ہے بیسیکلی سزا دی جائے گی اور پھر جو ہے گرمیوں کی چھٹیاں آ جائیں گی تو ان کی بیل بھی نہیں ہو سکے گی. تو یہ ایک وہ کہہ رہی ہیں کہ پلان ہے کہ ایک ہاتھ دو یعنی کہ سائفر میں ان کی سزا معطل ہو جائے گی لیکن القادر کے اندر جو ہے ان کو سزا ہو جائے گی. اور خان صاحب نے کہا ہے کہ یہ مجھے ستمبر اکتوبر تک باہر نہیں آنے دیں گے اور یہ اگر سمجھ رہے ہیں کہ میں ڈیل کر لوں گا تو میں ڈیل نہیں کروں گا. تو یہ جو ہے آج بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی. سلمان صفدر صاحب کا ایک اور بھی بات تھی, انہوں نے کہا کہ صبح جو تھے وہ بیسیکلی اڈیالہ جیل میں تھے القادر کے کیس میں اور جیسے ہی 2 بجے تو پھر وہ فوراً آئے اسلام آباد ہائی کورٹ اور وہاں جو تھی بیسیکلی 2 بجے سماعت تھی سائفر کیس کی, لیکن 3 بجے تک وہ سماعت سٹارٹ نہیں ہوئی جس کے بہاف کے اوپر پھر انہوں نے کہا کہ مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی کہ جب ہمیں 2 بجے کا ٹائم دیا گیا تو کیوں اس کو ڈیلے کیا جا رہا ہے. اور میں جو ہوں خان صاحب کا پہلا کیس جو ہے القادر میں اس کو پریزنٹ کرا تھا, اس کے بعد مجھے فوراً یہاں آنا پڑا. تو یہ مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک تو اتنے امپورٹنٹ کیسز ہیں اور سائفر کیس میں آپ کے فارمر فورن منسٹر اور فارمر پرائم منسٹر آپ کے انوالو ہیں جو کہ آپ لوگ کہتے ہیں تو اس کیس کو اتنی امپورٹنس کیوں نہیں دی جا رہی. تو یہ جو ہے بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس تھیں جو ساری ہوئی. اور یہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ آنے والے دن جو ہے خان صاحب کے اوپر بہت ٹف آنے والے ہیں اور بیسیکلی یہ میں آپ کو بتاؤں کہ خان صاحب جو ہے اب بڑا اوپنلی آرمی چیف صاحب کا جو ہے نام لینے لگ گئے ہیں, صحافیوں کے آگے لے رہے ہیں. اور آج تو انہوں نے بڑا اوپنلی یہ بات کی ہے کہ جج بشیر جو تھے ان کے ذریعے بیسیکلی بشرا بی بی کو سزا دلوائی گئی تھی اور انہوں نے اس بات کا بھی اظہار کیا کہ اگر بشرا بی بی کو کچھ ہوا تو میں ان کو نہیں چھوڑوں گا اور آخری حد تک جاؤں گا. تو یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس تھی جو آج ہوئی ہیں. لیکن یہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ بیسیکلی خان صاحب جو ہیں وہ اپنی بات کے اوپر ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں. اگر خان صاحب کی جگہ کوئی اور ہوتے کوئی اور سیاستدان ہوتا تو شاید میرے خیال سے اس حد تک نہ جاتا اور اتنی فائٹ نہ کرتا. لیکن خان صاحب جو ہیں وہ اپنی بات کے اوپر پورے ڈٹے میں. اور دیکھیں ایک بندہ جب کانفیڈنٹ ہونا کہ میں نے چوری نہیں کی
تو وہ پھر جو ہے نا اپنے لیے فائٹ کرتا ہے اور لڑتا بھی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ خان صاحب جو ہے ابھی تک لڑ رہے ہیں اور ان کو اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ بے شک ان کو عمر قید دیتے ہیں 40 سال اندر رکھ لیں. وہ کہتے ہیں کہ یار کوئی مسئلہ نہیں ہے, میں اپنی آزادی کے لیے, اپنی قوم کی آزادی کے لیے میں آخری حد تک جاؤں گا. اور یہ ایک ان کا بڑا ایمان ہے کہ عزت اور ذلت جو ہے اللہ کے ہاتھ میں ہے, تو ڈر کس چیز کو ہونا ہے. اور دوسرا میں آپ کو ایک اور امپورٹنٹ بات بتاؤں کہ بجوڑ کے اندر جو ہے آج جلسہ ہوا اور مروہ صاحب نے بھی بڑی سخت قسم کی گفتگو کی ہے. اور مروہ صاحب نے بھی یہ بات کیا کہ جو ہمارے مطالبات ہیں ہم ان سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, آخری حد تک جائیں گے. بے شک آپ نے ہمیں جیلوں میں ڈالنا ہے, جیل میں ڈال دیں. اور یہ میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ اب اگلا جو ان کا تحریک کی آغاز ہے وہ ہے پنجاب میں. اور میں بار بار ایک بات کہتا ہوں اپنے ولاگز میں, پنجاب ان کے لیے بہت ٹف ہوگا, لیکن مروہ صاحب جو ہے وہ یہی کہتے ہیں کہ ہم پنجاب میں پراپر تحریک چلائیں گے اور پراپر مارچ کریں گے, احتجاج کریں گے. بے شک انہوں نے دفعہ 144 لگانی ہے لگا دیں, لیکن اس دفعہ ہم جو ہے پراپر تحریک چلائیں گے. تو یہ جو ہے آج کی پراپر ڈیولپمنٹس تھی. تو ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.